की धमक को काबे की दीवार पहचानती है। आप सबकी जानी पहचानी शख्सियत जनाब सरदार वसीम बलोच साहब बरसर मेंबर तशरीफ़ फरमाएँ। मेरे मौला के बड़े मोहतरम मद्दा, मेरे मौला इन्हें हमेशा नज़र बद से महफूज रखें। तो उनसे भी इजाज़त लेके मैं एक बात करना चाहता हूँ। बारे जिक्र गुजारिश कर रहा हूँ सामीन ग्रामी जो पीछे रह गए उन्हें साथ मिलाने के लिए एक दो तमहीदी बातें सुने, दो चार शेर और पहले। उस बादशाह की आमद का महीना चल रहा है, दोबारा सुनिए, जिसकी माँ के मुकद्दस कदमों की धमक को काबे की दीवार पहचानती है। जनाब मुंतज़िर साहब जो अब भी पीछे रह गए, मैं उनके लिए जुमला एक और कहना चाह रहा हूँ और बिल्कुल घर वाली बात है, तालिब इल्म बन के खड़ा हूँ। मेरे पास तो इतना इल्म ही नहीं, नालायक सा आदमी हूँ, लेकिन ये हाथ बांध के मैं फैसला आप पे छोड़ूँ सामीन ग्रामी, रखिए लम्हे के लिए अपने अपने सरों पे कुरान और इस मुकद्दस बारगाह में बैठ के मुझे बताएं क्या मयार होगा उस माँ का, या मंजिलत की किस बुलंदी पर वो माँ फायज होगी जो अपने बैतुश्शरफ से खिरामा खिरामा अभी चली ही थी कि उसके कदमैन की मुकद्दस चाप को महसूस करके अल्लाह के घर की दीवारों ने फैसला कर लिया कि अब हमें क्या करना है। मैं कोशिश करता हूँ कि मैं आप लोगों के लिए कोई और ऐसी बात अपने सीने में से ढूंढूं जो आप लोगों के मयार समाज पे आए और आप लोग भी मेरे साथ मिल जाए। ठीक, बिल्कुल मुतमईन करूँ, दो तीन मुझे तालिब इल्माना बातें करनी है और इसी पे आपको सलाम करता। वो माँ चली, खुदारा भले आप मुझे दाद नहीं दीजिएगा, ढेर दादें हो गई हैं, ये बंदे हाथों की लाज रखिएगा, मैं 13 रजब पढ़ रहा हूँ। मांग सिर्फ इतना रहा हूँ कि अपने चेहरों पे मुस्कुराहट रखिएगा। मुस्कुराना ज़रूरी है, ज़रूरी है, ज़रूरी है। जनाब मुंतज़िर मेहदी साहब खुदा गवाह है, मैं कोई 7 घंटे का सफ़र करके इन हलालियों के चेहरों की ज़ियारत के लिए आया हूँ। मैं मांग इतना रहा हूँ कि अपने मजमे से कहीं मुस्कुरा दें। मैं इसी पर राज़ी हूँ और मुस्कुराने की तकलीफ़ भी अली अब्बास अस्करी इस इतने बड़े मजमे को इसलिए दे रहा है, रखो मेरे सर पे कुरान, ये 13 रजब ना ही कोई छोटी आमद है, खबर ना ही ये 13 रजब कोई छोटी खुशी है। मुझे इस दरबार बाबुल हवाइज की इज्जत की कसम है मेरे मोहतरम, मैं मुस्कुराने का इसलिए कह रहा हूँ, ये 13 रजब इतनी बड़ी आमद है कि इस 13 रजब को अली को लेने के लिए काबे में वो नबी गए हैं जो कभी कुरान लेने भी नहीं गए। बैठा है अगर कोई मुश्किल बात का खरीदार तो जरूर तकलीफ करे, वरना वाक्यों से बात ही नहीं। मेरी के नारा है हाय दरिया, मेरे मोहतरम वो गए हैं जो कभी कुरान लेने भी, जो कभी कुरान लेने भी, जो कभी कुरान लेने भी नहीं गए। फिर अली अब्बास अस्करी कह रहा है कि मैं जुमला अपने कद से बड़ा कह रहा हूँ और पूरे एतमाद में कह रहा हूँ कि मैं जनाब सरदार वसीम बलोच साहब से दुआओं का तलबगार हूँ, क्योंकि ये सिर्फ एक मसाइब खान ही नहीं, अब इनका शुमार एक अच्छे ज़बान बयान वाले ज़ाकिरीन में भी होता है। ऐसा तलफ़्फ़ुज़ और ऐसी फसाद व बलागत और ऐसा असलूब मेरे मौला हर ज़ाकिर को नसीब फरमाए, मेरे मौला का ख़ुसूसी करम है। मैं इनसे भी दुआएं चाहता हूँ। पहले हमें यह समझना कि ये 13 रजब का वाक़या है क्या, और माफ़ी मांग के कह रहा हूँ जनाब मुंतज़िर साहब उस बंदन जांच ही को नहीं मजलिस से बांट दी जरा सुन के समझ के मुस्कुरा भी नहीं सकता। ये हुआ क्या, रख मेरे सर पे कुरान, 12 रजब का दिन गुजरा और 13 रजब की शब आई। आफ्ताब आलम ताब मगरबी घाटियों में गुरूब हो रहा था, उरूस से शब अपने हुजरा मगरबी से निकलकर फिजाए आलम में गुलगश्त कर रही थी। चांद सितारे कायनात की मांग में मोती भर रहे थे, कहकशां अपनी पेशानी पर अफशा छिड़क रही थी। भाईजान जन्नत इस शान से सजाई गई कि ज़ाफ़रान की घास लगाई गई। जनाब इमरान के बैतुश्शरफ से अमीर मुमकिनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा गिरामी ने खिरामा खिरामा चलना शुरू किया। वो माँ चलते चलते खुदा के घर के सामने आई और तारीख रकम कर दी। उस माँ ने तारीखी जुमले कहे उंगली का इशारा करके, उस माँ ने फरमाया मेरे मालिक गवाह रहना, बुलाया मुझे तूने है क्योंकि तेरे घर को मेरे बेटे की जरूरत है, वरना मेरा अली तो जहां जाएगा वहीं
काबा बन जाए। मेरे मालिक सर प्लीज सर मैं मिन्नत कर, आप प्लीज बैठ जाइए, मुझे सुनिए, मैं इन सर आपको राजी रखूंगा। तोनू मौला दा वास्ता प्लीज ना, आपको मौला सलामत, मेरा अली जहां जाएगा, मेरा अली जहां जाए। सर जी मैं कल पूरी रात का कराची का जागा हूँ, सुबह 9 बजे मैं इस्लामाबाद उतरा हूँ, वो मुल्तान और शोरकोट से होते हुए मैं यहाँ पे आ रहा हूँ, बहुत बड़ा भार है मेरे ऊपर, खुदारा मेरे खलोण दी भी हिम्मत नहीं, 2-4 गल्ला सुनो तो मैं तुम सलाम करा। ये जहाँ जाएगा ये वहीं काबा बना दे। इज्जत हुसैन की कसम यहाँ पर भी इख्तिलाफ है उलमाए कुम और उलमाए लखनऊ में। उलमाए कुम का नज़रिया मुख्तलिफ है, उलमाए लखनऊ का नज़रिया मुख्तलिफ है। वो कुम वाले कहते हैं मौला अली की वालिदा के सामने काबे की दीवार हट गई। ये साउंड वाले भाई इस कीक को बंद करें ताकि मैं जुमला निशावर कर सकूं। वो कुम वाले कहते हैं काबे की दीवार हट गई, उलमाए लखनऊ का नज़रिया मुख्तलिफ है। खबर वो कहते हैं दीवार हटी नहीं, अली की माँ के सामने काबे की दीवार फट गई। विजाहत में अली अब्बास नहीं जा रहा, नहीं पता मुझे यहाँ साईं खास की बारगाह में कैसे सुना जाता है। जो मुझे आता है मैं आसमान से कीमती जुमला दे रहा हूँ, और आखिरी सफ तक का आज़ादार जिसे करोड़ फीसद यकीन है कि वाली नजफ के तर्स के बाद मेरे घर का चूल्हा चलता है, वो मुझे चुप रह के दिखाए। वो कहते हैं दीवार हट गई, ये कहते हैं दीवार फट गई। ना मैं उनकी नफी करता हूँ ना उनकी। जो उलमा का एहतराम नहीं करते वो जहालत में जीते हैं। मैं दोनों फैमिलीज को साथ मिला के चलता हूँ, मैं जुमला तब्दील करता हूँ। मैं कहता हूँ दीवार कुछ हट गई, दीवार कुछ फट गई। मुंतजिर भाई इधर देखिए, दीवार कुछ हट गई, दीवार कुछ फट गई। और रख मेरे सर पे कुरान, अली समझ के हट गई, हैदर समझ के फट गई। बैठा है तुम उसके बाद का खरीदा लेकिन क्या बोलो ना अली समझ के हट गई। अरे अली बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अली समझ के हट गई, हैदर समझ के, हैदर समझ के, जुमला बली बास कह रहा है, हैदर समझ के। दीवार फट गई, मेरी मखदूम अंदर तशरीफ ले गई, दीवार वापस लग गई और लकीर दरार बीच में आ गई। 1400 साल गुजर गए, उस एक दरार को मिटाने के लिए उन्होंने कौन कौन सी कोशिश नहीं की। भाई मुंतज़िर एक लम्हे के लिए यहीं पे रुकते हैं हम, माजरत के साथ हथी नहीं पावना। रौला गत्तण दा नाम मजलिस नहीं होता, मजलिस उसे कहते हैं जिसमें अज़ादार की रूह इबादत करे। ये नहीं भी दाद मिलेगी तो क्या हो जाएगा, कहीं ना कहीं से तो मिल जाएगी। कम से कम ये जो वीडियो कैमरे लगे हैं ना, मैं माजरत के साथ, यहाँ वाले ना भी सुने तो मैं उनके लिए पढ़ रहा हूँ। कोई एक दुआ भी आ गई ना ये मेरी झोली में, मेरा तोशा आखिरत है, मेरे सफ़र की यही कीमत है। वो एक लकीर मिटाने के लिए अल्लाह दर्जात बुलंद करे, आगे के सफ़र आसान हो। सरकार अल्लामा नसीम अब्बास रिजवी साहब के, सरदार साहब जुमला आपकी नज़र करूँ, दुआओं से नवाजिएगा। वो फरमा गए थे मेरे पास 1960 या 65 की अखबार का आज भी खामा मौजूद है, कागज़ मौजूद है, जिसकी सुर्खी ही यही है कि उन हुक्मरानों ने जर्मनी से इंजीनियर्स बुलवाए और उनका जो मास्टर माइंड था उसे दराड़े काबा, जुमला सुनिए, दराड़े काबा के सामने खड़ा किया और उसकी मिन्नत की जितना माल और ख़जाने चाहिए ले, किसी तरीके ये दराड़ मिटा दे। ये दराड़ दुनिया को अली के मुतालिक सवाल करने पे मजबूर कर। मुंतज़िर भाई मैं शेर नहीं पढ़ा, मैं बात कर रहा हूँ, मैं भी तक शेर नहीं पढ़ा। ये ज्यादा हो रहे हैं, ये 1.25 लाख बहुत बड़ी बात है। ये अली के लिए सवाल करने पे सर हाथ खोलिएगा, मैं सिर्फ आपके चेहरों पे इत्मीनान मांग रहा हूँ, कुछ नहीं। सवाल करने पे मजबूर करती है। अब वो सामने आया, अब लाहौर जैसा मजमा माजरत के साथ यहाँ भी नई बात सुनी जाएगी तो मैं कहाँ जाऊँगा। देखो ना मौला बड़े रंग लेने। अब वो वापस अपने क्रू के पास गया, अपने ग्रुप के पास गया, उसने जाके प्लान किया हमदानी। अब मुंतज़िर भाई उसने प्लान किया तो वो जितने भी केमिकल्स लाया था उसने उन्हें आपस में मिक्स किया।
اس نے ایک دھات تیار کی. وہ ایک دھات کا جو مکسچر تھا اس نے اسے اپنے گروپ کے ساتھ مل کر ایکسپیریمنٹ کے طور پہ کہیں یوز کیا. اب وہ ان کا تجربہ بھی کامیاب ہو گیا. میں اب تکلیف دے رہا ہوں, یہ جتنے کیمرہ مین ہیں مجھے بندہ بتائیں جو نہیں مسکرایا, یہ جو پریشان ہے, باخدا بینی و بین اللہ میں اس کے پاس آ کے اس سے پریشانی کی وجہ ضرور پوچھوں گا, میری محنت ضائع نہ کرنا, مجھے بندہ بتانا جو پریشان ہے. انہوں نے ایکسپیریمنٹ کیا, کام کامیاب ہو گیا, اب پرسنلی موٹیویٹڈ ہو گئے, اندر سے موٹیویشن ملی. انسان کی فطرت ہے, گھمنڈ کہیں یا کانفیڈنس, عالم یہ تھا کہ وہ سب سے ماسٹر مائنڈ دراڑے کعبہ کے سامنے آیا. وہ جو مکسچر تھا نا, پنجابی کا جملہ وہ اس دراڑے کعبہ تے تھپ چھوڑیا, اس نے وہ مل دیا. وہ سارا مل کر اس نے مشینری سے پلستر کروایا. اس نے جب پلستر کرایا تو دراڑ مٹ گئی. مجھے عزت حسین کی قسم ہے, پتہ نہیں پہلی بار پڑھ رہا ہوں یا آخری بار, مولا جانتے ہیں میں اپنا سر دھنتا رہوں نا کراچی کی داد کو سوچ سوچ کے, میری زندگی گزر جائے اسی میں لیکن میرا لطف کم نہ ہو. میرا اپنا شہر ہے, میرا مزہ خراب نہ کرنا. ان مصروں کا معیار یہ نشہ کچھ اور ہے. آخری صف تک کا عزادار سر اٹھائے, اس نے مشینری سے پلستر کروایا, دراڑ مٹ گئی. غرور کا عالم یہ تھا, دیوار کعبہ کو پشت کی اور ان ذمہ داروں پہ ہنسا. ان سعودی ذمہ داروں سے کہتے ہیں بس یہ اتنا سا کام تھا جس کے لیے تم نے مجھے اتنی تکلیف دی. ارے یہ کام تم مجھے کہتے میں وہاں بیٹھے بیٹھے کر دیتا, تمہارا اتنا بڑا مسئلہ میں نے منٹوں میں حل کر دیا. ان ذمہ داروں نے ہاتھ باندھ کے کہا بھائی ایک بار پیچھے مڑ کے تو دیکھ, تو ہم پہ ہنس رہا ہے, دیوار تجھ پہ ہنس رہی ہے. دنیا اپ ڈیٹ ہو کے پتہ نہیں کہاں چلی گئی ہے, تے اسی ہن تک اس خیال سے کہ پہلے والا چھوٹی پڑے تو بعد والا وڈی نہ پڑے. حضرت کے ساتھ آگے چلتے ہیں, تھوڑا سا بات کرتے ہیں, میں محبتیں بانٹتے ہیں, خوشبوئیں بانٹتے ہیں, اس چیز سے دنیا کو قائل کرتے ہیں. تو ہم پہ ہنس رہا ہے. لیجئے 4 مصرے سنیے, اور جہاں یاد آئے بھائی کے حق میں دعا کیجئے گا, جہاں بھی یاد. دوسرا مصرع خود بتائے گا اس نے کہاں کیسا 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 اثر کیا. نہیں ہے خدا گواہ, کوئی ٹارگٹ اپنے اندر نہیں ہے. یہاں بھی ممبر چھوڑ جاؤں گا, بہت مطمئن ہوں مولا کی قسم, لیکن یہاں دیکھنا ہے, پتہ چلے گا مصرع کہاں کہاں کیسا کیسا رہا. ڈاکٹر نایاب ہلوری کا موضوع ذہن میں رہے, 13 رجب پڑھ رہا ہوں. مصرع کرم کا طوفان باڑ پہ ہے, ستم کا دریا اتر رہا ہے, کسی کی صورت کھلی کھلی ہے, کسی کا چہرہ اتر رہا ہے. میرے مولا ان ہاتھوں کو سلامت رکھے, میرے مولا ان ہاتھوں کو کسی کو محتاج نہ کرے. کسی کی صورت کھلی کھلی ہے, کسی کا چہرہ, کسی کی صورت کھلی کھلی ہے. علی بادشاہ کو دیکھا, والدہ کو دیکھا, کعبے کی دیوار ہٹ گئی, علی سمجھ کے ہٹ گئی, ہے در چیر پھاڑ دینے والا. اچھا عربی لغت میں یقین جانے تقریباً لگ بھگ جو معنی حیدر کے ہیں وہی معنی عباس کے ہیں. کیوں پریشان بیٹھے ہیں مجھے بتائیں تو صحیح. کچھ تھکاوٹ وغیرہ ہے تو آپ کا بنتا ہے ان کی تک بنے. کچھ سیکنڈ کا فرق ہے باخدا, کچھ سیکنڈ کا. اب یہاں پر بھی لاہور شہر میں کھڑوں, اللہ کرے پکڑا نہ جاؤں, اپنے بڑی دل سے بات کروں, ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں میں. ادھر دیکھیے گا, یہاں پر بھی لغت والوں کے آپس میں اختلاف ہے. رضا صاحب لغت والوں کے منظر آپس میں اختلاف ہے. کچھ کہتے ہیں شیر جب پنجے گاڑ لے اور بالکل اٹیک کرنے والا ہو اسے عباس کہتے ہیں. عباس اور حیدر میں کچھ سیکنڈ کا فرق ایسے ہے. کچھ کہتے ہیں جس وقت شیر اپنے شکار کو دبوچ لے اسے عباس کہتے ہیں, کچھ سیکنڈ کے بعد دبوچ کے چیر پھاڑ دے اسے حیدر کہتے ہیں.
اسے 2 سے 3 شعر سے اسے حیدر کہتے ہیں. اب معذرت کے ساتھ ایک تو نام میں عباس، اوپر سے شیر خدا کا شیر بیٹا، اوپر سے پھر حیدر کرار کا بیٹا، اوپر سے پھر حیدر کرار کا صرف وہ بیٹا نہیں جو لڑتا اچھا ہے، حیدر کرار کا وہ بیٹا جو بولتا بھی اچھا ہے. علی کے بچوں سے اچھا کلام پوری زمین پہ کوئی نہیں کر سکتا. علی کے بچوں سے اچھا قلم پورے کرۂ ارض پہ کوئی نہیں چلا سکتا. علی کے بچے صرف لڑتے اچھے نہیں تھے، علی کے بچوں کے کردار بھی سب سے اچھے تھے. علی کے بیٹوں کی گفتار بھی سب سے اچھی تھی. علی کے بیٹے صاحب قلم بھی سب سے زیادہ تھے. تم نے کیا سمجھا کہ میرے مولا عباس صرف اور صرف تلوار اچھی چلاتے تھے؟ اب میں یہاں کس بندے کو مخاطب کروں؟ مجھے بتائیں. اب یہ پورا ایک قضائی پریوار بیٹھا ہے، میں کس ذمہ دار بندے سے کہوں کہ وہ ان جملوں کی مجھے قیمت دے؟ اب پورا مجمع ہی پڑھے لکھے لوگوں کا ہے، میں کہاں جاؤں؟ میرے مولا عباس نے تلوار نہیں چلائی. ایک جملہ ایسا کہا ہے کہ پہلے جملے پر ہی جنگ جیت کے علی کا لال اپنے ساتھ لے گیا. تلوار چلانے کی نوبت ہی نہیں آئی، گھوڑے کی زین پہ کھڑے ہوئے ٹیلے پہ ایک، اور 9 لاکھ کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے فرماتے ہیں تم تو یہ نہیں بتا سکتے کہ تم کون ہو. تم تو یہ نہیں بتا سکتے کہ تم کون ہو. کتنا گہرا جملہ ہے. خطیب منبر سلونی کے بیٹوں کے علاوہ کون یہ بات کرے؟ تم نہیں بتا سکتے کہ تم کون ہو. آؤ مجھ سے سنو میں کون ہوں. فرمایا میرا نام ہے عباس. 3 شعروں کی بات رہ گئی ہے، منبر میں ویسے ہی چھوڑ رہا ہوں. اور معذرت کے ساتھ مجھے نہ دیکھنا، اس علم کو دیکھنا. یہ پورا شہر اس علم کے سائے میں بیٹھا ہوا ہے. میں مانگ رہا ہوں میرے بادشاہ، رات کے اس پہر میرے مولا مجھے توفیق مدد سرائی بخشیے. میں آپ کی بارگاہ عظمت پناہ میں نذرانہ عقیدت کے طور پہ ویسے پڑھ چکوں جیسے حق بنتا ہے. انہیں بھی خیرات سے نوازیے گا، یہ آپ کو سلام کر سکیں. 9 لاکھ کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے فرماتے ہیں شرم نہیں آتی مجھے پہچانو. ایھا الناس دل حیدر کرار ہوں میں، سب میرے سامنے مجبور ہے مختار ہوں میں. نہیں انج نہ کرو کرم والے کیا پہ کریں دے مولا بڑے رنگ لینے تسی کریں دے کہ پہ چنگا بلا ٹور کے تسی میں نہیں انج لوگیاں کر چھوڑے سو. ایھا الناس دل حیدر کرار ہوں میں. یہ جتنی میں نے ابھی تک لغت سمجھائی ہے یہ ضائع نہ جائے. چھٹا مصرع بطور خاص. ایھا الناس دل حیدر کرار ہوں میں، سب میرے سامنے مجبور ہیں مختار ہوں میں. سورما صف شکن و غازی و جرار ہوں میں، عالم زر سے کسی فوج کا سالار ہوں میں. وہ بندہ ہی بے حضور ہے جو سن کے سمجھ کے مسکرا بھی نہیں سکتا. عالم زر سے کسی فوج کا سالار ہوں میں. مجھے نہیں پہچانا؟ اسد اللہ کا عکاس مجھے کہتے ہیں، شیر ہوں اس لیے عباس مجھے. فرمایا شیر ہوں، شیر ہوں. بارگاہ کا نام کیا ہے؟ عبدالفضل العباس. مصرع سنیے. ہاتھ کھولو گوانو، ہاتھ کھولو اپنے اپنے. شیر ہوں اے کم نہ کرو، اس لیے عباس مجھے کہتے ہیں. میں بھی کراچی کا حوالہ دے لوں کہ بہت بڑی داد ملی تھی، اللہ کی قسم ملی تھی، میں نے پڑھا بھی یہ شعر تھا. شیر ہوں اس لیے عباس، اسی مجلس پہ عباس مجھے کہتے ہیں. فرمایا میں غازی اعلان کر رہا ہوں، مجھے نہیں. منتظر بھائی بندہ بے حضور ہے، خدا کی قسم نہیں آیا جس نے بیعت ضائع کر دی. فرمایا تمہیں شرم نہیں آتی؟ کیا کہا؟ شاہ ابو ذر سے ملے گا کہ نہیں؟ آب کوزے کو سمندر سے ملے گا کہ نہیں؟ نور کچھ مہر منور سے ملے گا کہ نہیں؟ سوچتے ہو کہ میرے در سے ملے گا کہ نہیں؟ فرمایا شرم نہیں آتی؟ شک کے پھندے میں گلا ڈال دیا جھول گئے، کیا میرا باب حوائج کا لقب بھول گئے؟
آپ کو سلام کر رہا ہوں, میرے حصے کی نوکری ہو گئی, خیام حسینی میں آئے اجازت نامہ لینے کے لیے, پھر خیام حسینی سے باہر آئے. سامعین گرامی, کم از کم 80 سے 84 بند میں نے بیچ میں چھوڑ دیے, میں نے سارا مضمون کاٹ دیا. اس اتنی نثر کوئی ترتیب سمجھنا. وہاں سے واپس آئے خیمہ حسینی میں, میرے مولا سے اجازت لی جنگ کی نہیں, میدان میں جانے کی, نہر پہ جانے کی اجازت لی, واپس آئے. اب حالت کیا ہے, اب ہوتا کیا ہے, کوئی بھی بڑا جب بھی کسی چھوٹے کو بلائے تو چھوٹے کے منہ سے فی البدی پہلا لفظ کیا نکلتا ہے, جی. کوئی بھی بڑا جب کسی, میں بارے دیگر گزارش کروں, میرے اندر بہت مقام ہے جناب وسیم صاحب, مصرع ضائع نہ جائے آپ کے حوالے کر رہا ہوں. کوئی بھی بڑا جب بھی کسی بھی چھوٹے کو بلاتا ہے, چھوٹے کی زبان سے فی البدی سردار صاحب لفظ نکلتا ہے جی محترم, جی بزرگوں, جی قبلہ, لفظ ہے جی. اب علمدار حسینی میدان میں آیا, لفظ جی پہ غور ہے, ممبر چھوڑ رہا ہوں. آسمان تک جو گئی شیر نیستہ کی پکار, ملک الموت نے گھبرا کے کہا جی سرکار. مل کے بولو حیدر حیدر. نگران آسمان تک جو گئی شیر نیستہ کی پکار, ملک الموت نے گھبرا کے کہا جی سرکار. پھر لہجہ غیظ میں بولا یہ حسینی جرار, ملک الموت سن رہے ہو جو ترائی پہ ہے شور اشرار. جی بادشاہ میں سن رہا ہوں. ملک الموت میں عباس حکم دے رہا ہوں, میرا چھوٹا سا کام کر. 6 لائنیں آخری رہ گئی ہیں. ملک الموت میں عباس حکم دے رہا ہوں, میرا ایک چھوٹا سا کام کر. بادشاہ حکم کریں. جی سرکار حکم کریں. فرمائے ملک الموت کام پڑ گیا ہے. بادشاہ حکم کریں. فرماتے ہیں دشمنی میں یہ کئی روز سے بل کھاتے ہیں, جاؤ دریا پہ خبر کر دو کہ ہم آتے ہیں. ہم آتے ہیں, ہم آتے ہیں. 10 لاکھ کے سامنے گئے علی کا علی بیٹا, 10 لاکھ کی آنکھ میں آنکھ ڈالی, ممبر میں چھوڑا ہوں. فرماتے ہیں شمر بزدل سپاہے جور منگا اور منگا, شمر بزدل سپاہے جور منگا اور منگا, دیر کس بات کی فی الفور منگا اور منگا. شمر بزدل بھائی جان بہت نازک کافی ہے, شمر بزدل. اور ممبر پہ کہہ رہا ہوں کوئی ایک لٹریچر کا ماسٹر بیٹھا ہو, وہ نغمگی کے حوالے سے, وہ تفہیم کے حوالے سے, وہ اصطلاحی معنی کے حوالے سے, وہ لغوی معنوں کے حوالے سے, وہ چاشنی کے حوالے سے, وہ خیال کے حوالے سے, وہ گرافت کے حوالے سے, معذرت کے ساتھ وہ بندش کے حوالے سے, وہ قافیہ بندی کے حوالے سے, وہ ردیف کے حوالے سے, وہ ترتیب کے حوالے سے, وہ جوڑنے ایک بندہ غلطی نکال دے, خدا کی قسم اس بارگاہ میں میری آخری نوکری ہوگی, ورنہ یہ ہاتھ جانے تیرا ہاتھ جانے. میں جا رہا ہوں, زندگی رہی تو انشاءاللہ 19 مارچ 64 پر آپ کو سلام کریں گے. تمام احباب تشریف لائیے گا. شمر بزدل سپاہے جور منگا اور منگا, دیر کس بات کی فی الفور منگا اور منگا, اپنے انجام پہ کر غور منگا اور منگا. ارے مجھ سے لڑنا ہے تو فوج اور منگا, اور مجھ سے لڑنا ہے تو فوج اور منگا, فوج اور منگا, فوج اور منگا اور منگا. شمر نے کہا عباس یہ 9 لاکھ کا لشکر ہے, یہ 9 لاکھ کا لشکر کیا کم ہے جو تو مجھے کہہ رہا ہے فوج اور منگا اور منگا. پپھرا علی کا شیر کربلا کے میدان میں شمر کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے فرماتے ہیں میرا نام عباس ہے, مجھے پہچان, مجھے 9 لاکھ نہ سنو, میرا اعلان ہے. اشہلے زیرک و ہوشیار کچل ڈالے گا, اتنا لشکر میرا رہبار کچل ڈالے. مل کے بولو نعرہ حیدریہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ادھر سے آ جائیں لباس. ہاں جی ٹھیک ہے. ہاں جی علی بھائی ادھر سے آ جائیں. مولا آپ سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائیں. آجے شاہد بھائی, یار آگے جگہ نہیں ہے, بیٹھ جائیں, یہاں پیچھے جگہ ملتی ہے, بیٹھ جائیں, دروازے میں بھی بیٹھ جائیں. بس بالکل آخری مراحل میں, ابھی کچھ ہی لمحے بعد دعوت خطاب دوں گا. آفتاب پاکستان, بحر المصائب, دنیا مصائب کا ایک سب سے بڑا نام جناب قبلہ سردار وسیم عباس بلوچ افلالیاں کے رونق افروز المنبر.